7.5 तोले सोना ये नहीं है, 52.5 तोले चांदी ये भी नहीं है, नकदी 52.5 तोले चांदी के बराबर रकम किसी के पास है, उस पर साल गुजर जाए उस पर ज़कात है। ये नहीं है तिजारत है, दुकान है या और बड़ा ताजर है तो उस पर ज़कात जो है ये फर्ज है, अगर ना देगा तो गुनाहगार होगा। इसका जो है 40वां हिस्सा है, 40वां हिस्सा जो है वो साल के बाद निकाल कर गुरबा मसाकीन जो है उसमें जो है ये तकसीम करे। अगर ना करेगा तो गुनाहगार भी होगा। अगर बिल्कुल इनकार करता है कि ज़कात है ही नहीं, ये टैक्स है या तमान है या ज़कात है ही नहीं, वो दायरा इस्लाम से खारिज हो जाएगा, क्योंकि ये कुरान मजीद की नस्से कत्ती से साबित है ज़कात की फर्जियत। ना देने वाला वो गुनाहगार फासिक फाजिर है, लेकिन इनकार करने वाला वो काफिर है, मुर्तद हो जाएगा। तो साल जब गुजर जाए, साल के बाद ज़कात दे, अपना हिसाब लगा ले, जितने भी उसके पैसे बनते हैं, जितने भी उसके पास रकम है या सोना है या चांदी है निसाब के बराबर है तो उस पर ज़कात है, तो साल के बाद ज़कात दे। अगर ज़कात ना देगा तो वो गुनाहगार होगा। ज़कात ये 40वां हिस्सा ज़कात है। एक बात। दूसरा, जितनी बातें हैं आदमी वो अपने लिए करता है, नमाज पढ़ रहा है वो अपने लिए पढ़ रहा है और ख़ुद पढ़ रहा है, इसका दूसरे को कोई फ़ायदा नहीं है। रोज़ा है, रोज़ा आदमी ने रखा हुआ है वो अपने लिए है, इसको अपना फ़ायदा हो रहा है। हज कर रहा है तो उसका भी दूसरे को कोई फ़ायदा नहीं होता, उसको अपना फ़ायदा हो रहा है। ज़कात या सदका फित्र या उश्र ये एक ऐसा मसलन सदका है कि इसका दूसरे को फ़ायदा होता है। माली मदद कर रहा है किसी गरीब की, मिस्कीन की, यतीम की, बेवा औरत की, किसी मुफलिस की, किसी हकदार की, जब वो मदद कर रहा है तो उसको भी फ़ायदा हो रहा है, इसको भी फ़ायदा हो रहा है, उसको दुनिया भी फ़ायदा हो रहा है, इसको उखरी भी फ़ायदा हो रहा है, ये दूसरे को फ़ायदा हो रहा है। एक और बात, ज़कात रिज़्क़ हलाल पर है। आदमी रिज़्क़ हलाल कमाता है, मेहनत करता है, सारा दिन मेहनत करता है, मुशक्क़त बर्दाश्त करता है, सर्दी है गर्मी है उसकी परवाह नहीं करता, अपनी जान की बाजी लगाकर बड़ी मेहनत से बड़ी मुशक्क़त से ये रिज़्क़ कमाता है, रिज़्क़ हलाल कमाकर घर लाता है, साहिब निशाब हो गया तो उस पर ज़कात है, फितराना है। रिज़्क़ हलाल पर ज़कात भी है, फितराना भी है। रिज़्क़ हलाल कमा कर आया है रिज़्क़ हलाल, उसके बाद उसको हुक्म है कि तेरा ये रिज़्क़ हलाल है लेकिन इसको मज़ीद हलाल कर। कहीं रोज़ी कमाने में, मजदूरी करने में कहीं कोई कमी कोताही रह गई हो तो ज़कात देकर इसको पाक कर ले, उश्र देकर इसको पाक कर ले, फितराना देकर इसको पाक कर ले, वैसे सदका खैरात करके इसको पाक कर ले। तो रिज़्क़ हलाल पर ज़कात भी है, उश्र भी है, फितराना भी है, सदका भी है, सवाब भी रिज़्क़ हलाल का होता है। अल्लाह माफ़ करे रिज़्क़ हराम है, जिस तरह अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह हर मुसलमान को बचने की तौफीक दे। जिस तरह पानी की टूबें लगा लेते हैं, टूबें लगी हुई हैं, फसल पक रही है, उस पर जो है उश्र भी कर रहा है, उस पर जो है सदका खैरात हो रहा है, फ़कीरों की मदद हो रही है, बिल्कुल उलमाए किराम ने इसको हराम लिखा है। सदका खैरात करने की बजाय, ऐसे रिज़्क़ के सदका खैरात करने की बजाय बेहतर है कि वो टूब ना लगाए। रिज़्क़ हराम कमा रहा है, सूद के पैसे हैं, रिश्वत के पैसे हैं, किसी का माल गज़ब करके पैसे लिए हुए हैं, मालदार बन गया है, सदका खैरात कर रहा है, खैराता कर रहा है, गरीबों की मदद कर रहा है, इसका कोई फ़ायदा नहीं, ये बल्कि उस पर बबाल है, गुनाह है। तो रिज़्क़ हलाल आदमी कमाता है, उससे हुक्म है कि रिज़्क़ हलाल भी कमाओ और उस हलाल कमाई में से ज़कात दो। ज़कात जो है हदीस पाक का मफ़हूम है कि ये पैसों की मैल है। जिस तरह आदमी गुड़ बनाता है, गन्ना है उसकी रस उस कढ़ाई में डालता है,
آگ دیتا ہے، جب اس کو ابالا آتا ہے اس رس کو، پت بنتی ہے تو اس سے ایک جھاگ یا ایک میل اس کے اوپر آ جاتی ہے۔ اگر وہ میل اس پت میں، اس گڑ میں شامل کر دیں تو اس کی مٹھاس نہیں ہوگی، گڑ کی مٹھاس نہیں ہوگی، اس کا رنگ بھی اچھا نہیں ہوگا، اس کا ذائقہ بھی اچھا نہیں ہوگا۔ اگر یہ میل یا جھاگ جو بھی ہے اس کو علیحدہ کر دیں تو گڑ جو ہے اس کا رنگ بھی اچھا ہوگا، اس کا ذائقہ بھی اچھا ہوگا، کھانے کے لیے بھی اچھا ہوگا۔ جب وہ میل اس سے علیحدہ کرتا ہے تو میل کا وزن نہیں ہوتا، جتنے بھی اس نے رس ڈالی ہے اس کا وزن پورا رہے گا، میل بھی علیحدہ ہو جائے گی، گڑ جو ہے یہ پاک صاف ہو جائے گا، لیکن اس میل کا وزن نہیں ہوگا۔ جب آدمی کو زکوٰۃ دیتا ہے، فطرانہ دیتا ہے، عشر دیتا ہے، صدقہ خیرات کرتا ہے تو بالکل یہی مثال ہے، صدقہ دے رہا ہے، اس کے مال میں کمی نہیں آئے گی کہ اس کا مال کم ہو جائے۔ بے شک یہ ظاہری طور سے یہ پیسے، رقم، دانے جو بھی ہیں، عشر ہے، یہ سارا نکل جاتا ہے، وہ اس میل کی طرح ہے، نکل جاتا ہے، اس کا رزق بھی پاک ہو جاتا ہے، میل بھی نکل جاتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم سب کہہ رہے ہیں، آقا علیہ السلام نے توحید کی دعوت دی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم نہیں اٹھائی کہ لوگوں میں قسم کہہ کر کہتا ہوں کہ اللہ ایک ہے، میں قسم کہہ کر کہتا ہوں کہ میں اللہ کا نبی ہوں۔ آقا علیہ السلام نے دعوت دی ہے، توحید کی دعوت دی، اللہ کی وحدانیت کی، اللہ کی ربوبیت کی، اپنی نبوت رسالت کی دعوت دی، لیکن قسم نہیں اٹھائی۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ بہشت ہے، ہم نے مانا، صحابہ کرام نے مانا کہ بہشت ہے، کہ زبان مصطفیٰ جو الفاظ نکل گئے ہیں یہ حق ہے، سچ ہے، قسم نہیں اٹھائی۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم ہے، مانا جہنم ہے، عذاب قبر ہے، مانا ہے عذاب قبر ہے، روز محشر ہے، قیامت قائم ہوگی، سب کچھ مانا، لیکن آقا علیہ السلام نے قسم نہیں اٹھائی۔ قسم بعض ایسی حدیثیں ہیں کہ جہاں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قسم اٹھائی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم اٹھا کر فرمایا کہ اے لوگو، میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، اللہ کی قسم کہہ کر کہتا ہوں کہ صدقے کا مال جو ہے یہ کم نہیں ہوگا، صدقہ تم دیتے جاؤ تمہارے مال میں، آقا فرماتے کہ مجھے اللہ کی قسم وہ کم نہیں ہوگا، بڑھے گا، واللہ یضاعف لمن یشاء، بلکہ وہ بڑھے گا، کم نہیں ہوگا صدقہ کا مال جو ہے۔ تو صدقہ دینے سے مال میں کمی نہیں آتی، بلکہ مال جو ہے وہ بڑھتا ہے، اس میں اضافہ ہوتا ہے، برکت ہوتی ہے۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بلند آواز سے کہہ دیں، مومنوں کی پہلی ماں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہلی بیوی، مومنوں کی ماں، آج بھی بڑی توجہ سے، آج بھی اسلام پر جس کا احسان ہے وہ دو ہستیاں ہیں، ایک مومنوں کی ماں حضرت اماں خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا، اور دوسرے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، جنہوں نے سب کچھ آقا علیہ السلام کے قدموں پر قربان کر دیا۔ ایک دفعہ اس مومنوں کی ماں نے حضرت عروہ بن زبیر، یہ آپ کے بھانجے ہیں، اس کو کچھ صدقے کا مال دے کر بھیجا کہ فلاں جگہ ایک غریب ہے، اس کو جا کر یہ مال دینا ہے، مال دینا ہے۔ ایک تو اس کو بتانا نہیں ہے، دوسرا میری دعا کے لیے اس کو کچھ نہیں کہنا، تیسرا یہ مال جو ہے اس کو ہاتھ میں نہیں دینا، نیچے رکھنا ہے، نیچے رکھنا ہے، اس کو کہنا کہ تو اٹھا لے۔ تو حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی کہ اے ماں یہ تو صحیح ہے، میں بتاؤں گا نہیں، رازداری ہے، دوسرا ہے کہ آپ کو دعا کے لیے بھی نہیں کہوں گا، یہ راز کیا ہے کہ نیچے جو ہے رکھنا ہے تو اس نے اٹھانا ہے۔ تو مومنوں کی ماں نے فرمایا کہ بیٹا بات یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نیچے والے ہاتھ سے اوپر والا ہاتھ بہتر ہے، صدقہ خیرات کرو تو دائیں ہاتھ سے دو تو بائیں ہاتھ کو پتہ نہ لگے، جب تم اس کو دے گا
تو اس کا ہاتھ نیچے ہوگا، تیرا ہاتھ اوپر ہوگا۔ میں یہ ڈرتی ہوں کہ کہیں ریاکاری نہ ہو جائے۔ جب تو اس کو نیچے رکھے گا، مال کو وہ جو اٹھائے گا تو اس کا ہاتھ جو ہے وہ اوپر ہو جائے گا، وہ مال نیچے ہو جائے گا۔ وہ تھا ان لوگوں کا تقوی، پرہیزگاری۔ اتنی بھی برداشت نہیں کرتے تھے وہ لوگ کہ ریاکاری ہو جائے۔ آج آپ دیکھ لیں، صدقہ ہو رہا ہے، خیرات ہو رہی ہے، ویڈیو بن رہی ہے، وہ پورے نیٹ پر جو ہے ہم گھما دیتے ہیں بھی یہ فلاں جو ہے اتنے ہزار روپے خرچ کر دیے، فلاں آدمی نے اتنی زکوٰۃ دے دی، فلاں نے اتنا جو ہے عشر دے دیا، وہ پورے نیٹ پر جو ہے اس کو گھما دیتے ہیں۔ یہ ریاکاری ہے۔ تو صدقہ آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ صدقہ، جب بھی تم صدقہ کرو دائیں ہاتھ سے دو، بائیں کو پتہ بھی نہ لگے۔ ایسا صدقہ کرنے والا، اس کا پھر اجر کیا ہوگا؟ کل قیامت کے دن آقا فرماتے ہیں کہ ایسا صدقہ کرنے والا جو ہے کل قیامت کے دن وہ عرش کے سائے کے نیچے ہوگا۔ اس کو یہ پھر اعزاز ملے گا، یہ عظمت، یہ شان ملے گی کہ عرش کے سائے کے نیچے ہوگا۔ یہ ہے زکوٰۃ۔ دوسری زکوٰۃ